بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلك خير لكم إن كنتم مؤمنين. اور مدین والوں کی طرف ان کے بھائی شعیب کو بھیجا اور شعیب علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم سے کہا اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو ما لکم من الہ غیرہ اللہ کے سوا تمہارا کوئی دوسرا معبود نہیں ہے. قد جاءتکم بینۃ من ربکم یقیناً تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے واضح نشانی دلیل آ چکی ہے. فَأَوْفُ الْقَيْلَ وَالْمِيزَانَ پس تم ناپ اور تول کو پورا پورا دیا کرو. وَلَا تَبْخَسُ النَّاسَ أَشْيَاءَهُمْ لوگوں سے ان کی چیزیں کم نہ کرو. وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا زمین کے اندر اس کی اصلاح کے بعد فساد نہ کرو. ذالک خیر لکم ان کنتم مومنین اور یہی بات تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم ایمان والے ہو. مدین یہ بھی ایک علاقہ ہے جو عرب کا علاقہ ہے اور یہ وہی مدین ہے کہ جہاں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آئے تھے مصر سے اور وہاں ایک کنویں کے پاس جب گئے تو دو لڑکیاں اپنی بکریاں پیچھے ہٹا کر کھڑی تھیں اور موسیٰ علیہ السلام نے جب ان سے پوچھا کہ تم کیوں پیچھے کھڑی ہو تو انہوں نے کہا کہ جب تک یہ لوگ اپنی بکریوں کو پانی نہیں پلا لیتے اس وقت تک ہم نہیں پلاتے اور ہمارا جو باپ ہے وہ بوڑھا ہے کمزور ہے اس لیے وہ خود نہیں آ سکتا. تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی بکریوں کو پانی پلا دیا اور وہ گھر چلی گئیں. گھر جا کر جب انہوں نے بتایا کہ اس طرح ایک آدمی تھا اس نے ہم سے یہ سوالات کیے ہم نے ان کو یہ بتایا تو انہوں نے ہماری بکریوں کو پانی پلا دیا تو اس بزرگ نے کہا کہ تم اس کو بلا کر لاؤ. جب وہ گھر آئے تو موسیٰ علیہ السلام سے اس آدمی نے کہا کہ تو میرے پاس ٹھہر جا اور میری بکریوں کو تو چرا 10 سال یہ کم از کم ہے اس سے اوپر کر دے تیری مرضی اور میں اپنی دو بیٹیوں میں سے ایک کا نکاح تجھ سے کر دیتا ہوں. اس سے بعد لوگوں نے یہ سمجھ لیا ہے کہ یہ جو بزرگ تھے جن کی یہ بیٹیاں تھیں یہ شعیب علیہ الصلوۃ والسلام تھے لیکن اس پر کوئی دلیل نہیں ہے
قرآن مجید کے اندر صرف اتنا ہی موجود ہے کہ وہ ایک آدمی تھا، اس کی بیٹیاں تھیں، اور موسیٰ علیہ السلام سے ان کی ملاقات ہوئی اور موسیٰ علیہ السلام نے ان کی بیٹی سے نکاح کیا۔ ان کے نبی ہونے کا ذکر کہیں نہیں، اور اس بات کا بھی ذکر کہیں نہیں ہے کہ وہ شعیب علیہ السلام تھے۔ بہرحال اسی علاقے میں شعیب علیہ السلام کو اللہ نے مبعوث کیا، اور سب سے پہلی چیز جو انہوں نے اپنی قوم کو بتائی اور سمجھائی وہ کیا تھی کہ اے میری قوم، اللہ کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں ہے۔ ہر پیغمبر کی یہ دعوت ہے، اور ہر نبی نے سب سے پہلے اپنی قوم کو آ کر یہی مسئلہ سمجھایا کہ اللہ کے سوا کوئی اور معبود نہیں ہے۔ یہ ایک بنیادی مسئلہ ہے، اور اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء اور رسل علیہم الصلاۃ والسلام کو مبعوث فرمایا۔ تو یہ مسئلہ اہم ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں بار بار اس کا ذکر کیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکی زندگی کے اندر جو سب سے زیادہ مسئلہ بیان کیا وہ مسئلہ توحید ہی تھا۔ سب سے پہلے آپ یہی مسئلہ بیان کرتے تھے کہ اللہ کے سوا اور کوئی معبود نہیں ہے، اور ہماری بعثت کا اور ہماری خلقت کا بنیادی جو وجہ ہے وہ یہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورۃ الزاریات کے اندر فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ وہ میری عبادت کریں۔ یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، سورۃ البقرہ میں فرمایا اے لوگو، تم اپنے رب کی عبادت کرو جس رب نے تمہیں پیدا کیا اور تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کیا، تاکہ تم بچ جاؤ۔ یعنی اگر ایک اللہ کی عبادت نہیں کرو گے تو تم اللہ کے عذاب سے نہیں بچ سکو گے۔ اس لیے میرے بھائیوں، سب سے پہلے ہمیں اس مسئلے کی طرف توجہ دینی چاہیے، چاہے کوئی بھی ہو، اور یہ مسئلہ ہر بندے سے متعلقہ ہے، چاہے کوئی ملک کا وزیر اعظم ہے، صدر ہے، امیر ہے، غریب ہے، گورا، کالا، عربی، اجمی، مرد، عورت، کوئی بھی ہے، سب کے لیے ضروری ہے کہ وہ عقیدہ توحید کو اختیار کرے، اللہ تبارک و تعالی کی توحید کو اپنے سینے کے اندر پختہ کرے، اور ہر طرح کا جو شرک ہے اس سے توبہ کرے۔ دوسری چیز جو شعیب علیہ السلام کی قوم کے اندر پائی جاتی تھی وہ یہ تھی کہ وہ ناپ تول میں کمی کرتے تھے، اور یہ کیا ہے، مخلوق کا حق ہے اور اللہ کا بھی حق ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس سے روکا ہے۔ اللہ نے اس چیز سے روکا ہے کہ تم کسی بندے کا حق مارو، کسی پہ ظلم کرو۔ تو جو آدمی کسی بندے کا روپے، پیسہ یا کوئی بھی چیز کسی بھی ناجائز اور باطل طریقے سے ہتھیا لیتا ہے، اس پہ قبضہ کر لیتا ہے، تو وہ بندہ ظالم ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے لیے ہلاکت کی نوید سنائی ہے۔ فرمایا ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون واذا کالوہم او وزنوہم یکسرون الا یظن اولئک انہم مبعوثون، ان لوگوں کے لیے ہلاکت ہے جو ناپ تول میں کمی کرتے ہیں، اور جب وہ خود لوگوں سے لیتے ہیں تو پورا پورا لیتے ہیں، اور جب لوگوں کو دیتے ہیں تو کمی کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیا خیال ہے کہ یہ لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کو اٹھایا نہیں جائے گا، یعنی قیامت والے دن اس کا حساب ہوگا کہ آپ نے کسی بندے کا سامان، کوئی چیز آپ نے ظلمن اس سے لی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بندے کے لیے بھی بڑی سخت وعید فرمائی ہے، جو آدمی جھوٹی قسم اٹھا کر کسی کا مال ہتھیا لیتا ہے، اپنے قبضے میں لے لیتا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ جو آدمی، صحیح مسلم کے اندر یہ حدیث ہے، جو آدمی کسی بندے کا مال جھوٹی قسم اٹھا کر لے لیتا ہے، اللہ نے اس پہ جنت حرام کر دی ہے اور جہنم اس پہ واجب کر دی ہے۔ لوگوں نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگرچہ وہ معمولی چیز ہو، فرمایا چاہے وہ پیلو کے درخت کی شاخ کیوں نہ، یعنی درخت کی ایک ٹہنی، اگر وہ کوئی آدمی ظلمن لیتا ہے اور قسم اٹھا کر لیتا ہے کہ اللہ کی قسم یہ میری ہے اور اس کی وہ ہوتی نہیں، تو وہ جنت میں نہیں جائے گا۔ یہ اللہ کے نبی کا فرمان ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔
صحیح بخاری کے اندر یہ حدیث بھی بڑی مشہور ہے، آپ نے بنی اسرائیل کے کسی شخص کا واقعہ بیان کیا کہ اس سے ایک آدمی نے قرضہ لیا، تو قرضہ دینے والے نے کہا کہ آپ کا کوئی گواہ؟ اس نے کہا اللہ گواہ ہے، کوئی ضامن؟ اللہ ضامن، تو اس نے دے دیا، اور وقت مقرر ہو گیا کہ فلاں تاریخ کو اتنے دنوں کے بعد آپ نے میرا قرضہ واپس کر دینا۔ وہ دریا کی دوسری طرف رہتا تھا، جب وقت آیا، ٹائم پورا ہو گیا قرضہ دینے کا، تو اس کو فکر نہ ہے کوئی، کیونکہ ایمان والا بندہ تھا۔ وہ دریا پر آیا تو دریا پر اس کو کوئی سواری، کشتی وغیرہ نہ ملی، بڑا پریشان ہوا کہ میرا تو آج وعدہ تھا۔ تو اس نے کیا کیا کہ ایک لکڑی لی، موٹی لکڑی، اس کے اندر سوراخ کیا اور اس میں پیسے ڈال دیے، اور خط بھی لکھ کر ڈال دیا کہ میں آپ کے پاس نہیں آ سکا، یہ پیسے میں آپ کو بھیج رہا ہوں، اور وہ لکڑی اس نے دریا کے اندر پھینک۔ جس آدمی نے پیسے لینے تھے وہ بھی آ گیا اس طرف جہاں آ کر کشتیاں رکتی ہیں، کیونکہ اس کو بھی معلوم تھا کہ آج میرا ٹائم ہے، وعدہ ہے، وہ آئے گا مجھے پیسے دینے کے لیے، لیکن وہ نہ آیا، اس کو کوئی سواری نہ ملی۔ تو وہ آدمی جو قرضہ لینے والا تھا، اس نے دیکھا کہ ایک لکڑی دریا کے اندر تیرتی ہوئی جا رہی ہے، اس نے وہ پکڑ لی اور گھر لے گیا۔ گھر جا کر اس کو جب اس نے پھاڑا تو اس میں سے وہ پیسے بھی نکل آئے اور ایک خط بھی نکل آیا۔ پیسے تھے اتنے پیسے جتنے اس نے دیے تھے، خط پڑا۔ کچھ دنوں کے بعد وہ بندہ پھر آ گیا اور پیسے لے کر آیا، اور اس کو کہا کہ یہ جی آپ کے پیسے ہیں، میں لیٹ ہو گیا، مجھے کوئی سواری نہیں مل سکی، تو مجھے بڑی شرمندگی ہے، میں آپ کو وقت پر پیسے نہیں دے سکا۔ اس نے کہا اللہ کے بندے، آپ کے پیسے تو آ گئے، آپ کا خط بھی مجھے مل گیا۔ تو میرے بھائیو، ایماندار بندے جو ہوتے ہیں ان کی یہ کیفیت ہوتی ہے۔ صحیح بخاری کے اندر یہ قصہ موجود ہے۔ دیکھیں کہ اس بندے کا اللہ پر ایمان اور توکل کتنا تھا۔ اور صحیح بخاری کے اندر حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی کسی سے قرض لیتا ہے اس نیت سے کہ میں اس کو واپس کروں گا، قرض لیتا ہے اس نیت سے کہ میں واپس کروں گا، اگر وہ اس حالت میں مر جاتا ہے کہ قرض واپس نہیں کر سکا، تو اللہ تعالیٰ اس کی طرف سے اس کا قرض واپس کرے گا، کوئی صورت نکال دے گا۔ کہ نیت کا بڑا دار و مدار ہوتا ہے۔ بعض لوگ تو واقعتاً مجبور ہو جاتے ہیں کہ وہ قرض واپس نہیں دے سکتے، لیکن بعض لوگ جان بوجھ کر پیسہ واپس نہیں کرتے، ان کا ذہن ہی نہیں ہوتا، نیت ہی نہیں ہوتی کہ ہم لوگوں کے پیسے واپس کریں، تو یہ لوگ مجرم لوگ ہیں، بہت بڑے مجرم لوگ ہیں۔ اور آپ اندازہ لگائیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو مالی مسئلہ ہے کتنا اہمیت کا حامل ہے۔ شروع شروع میں جب کوئی جنازہ آتا تو آپ پوچھتے کہ اس کے اوپر قرض تو نہیں ہے؟ اگر یہ کہہ دیا جاتا کہ اس کے ذمے قرض ہے، یہ بندہ مقروض ہے، تو آپ فرماتے میں اس کا جنازہ نہیں پڑھاتا۔ اندازہ کریں، یہ معمولی بات نہیں، ہم بڑے خوش ہیں، پیسے ہم نے لوگوں کے دینے ہیں، ہمیں پرواہ نہیں ہے۔ بھائی، جس بندے کا جنازہ اللہ کے نبی نہیں پڑھا رہے، وہ کتنے رؤوف اور رحیم تھے، کس قدر ایمان والوں کے ساتھ محبت کرنے والے تھے، لیکن مقروض بندے کا قرض جنازہ نہیں پڑھا رہے؟ آخر کوئی اس کی وجہ تو ہے نا، کہ بندوں کا حق لوگ مار رہے ہیں، لوگوں کو پرواہ نہیں ہوتی کہ ہمیں کسی کے پیسے دینے، ٹائم آ گیا ہے، وقت آ گیا ہے، آپ نے وعدہ کیا تھا، جب آپ لے رہے تھے تو آپ کس طرح اس سے باتیں کر رہے تھے، اور اب جب وقت آتا ہے تو آپ ٹیلی فون ہی بند کر دیتے ہیں، آپ مکان چینج کر لیتے ہیں، شہر سے دوسرے شہر چلے جاتے ہیں، کئی بندے تو دوسرے ملک چلے جاتے ہیں اتنے اتنے پیسے لے کر، لوگوں سے فراڈ کر کے۔ تو یہ کوئی ایمان والی بات نہیں ہے۔ اور جب فتوحات زیادہ ہو گئی، مسلمانوں کا
بیت المال قائم ہو گیا، اگر کوئی بندہ مسلمان فوت ہوتا اور اس کے ذمہ قرض ہوتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود بیت المال سے اس کا قرض ادا کر دیا کرتے تھے۔ یہ ہے میرے بھائیو، کسی بندے کا مال ناجائز طریقے سے لینا یہ کتنا بڑا گناہ ہے۔ تو قوم شعیب کے اندر یہ بیماری تھی کہ وہ لوگوں کا مال ناجائز طریقے سے ہتھیا دیتے تھے، ناپ تول کے ذریعے سے لوگوں کی آنکھوں میں مٹی ڈالتے تھے کہ جی دیکھو جی تمہارے سامنے ترازو لگا ہوا ہے۔ حالانکہ آج کے دور میں بھی آپ دیکھیں نا تو لوگوں نے بڑی بڑی ترکیبیں لڑائی ہوئی ہیں، آپ کے سامنے ترازو لگا ہوا ہے لیکن چیز کم تولی جا رہی ہے، بڑے لوگوں نے طریقے نکالے ہوئے ہیں، لیکن ہر چیز کو اللہ جانتا ہے کہ آپ کیا کر رہے ہیں۔ وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا، زمین کے اندر اللہ نے اصلاح کا حکم دیا ہے، فساد کا حکم نہیں دیا۔ فرمایا فساد نہ پھیلاؤ۔ جب انسانوں کے حقوق مارے جائیں گے، جب انسان اپنے حق پر نہیں رہتا، جب انسان کی نظر دوسرے کے مال پر ہوتی ہے کہ میں اس کا پیسہ لوٹ لوں، چوری کر لوں، ڈاکہ مار لوں، کسی ناجائز طریقے سے میں اس کا پیسہ اپنے پاس لے آؤں، تو یہ فساد فی الارض ہے۔ اگر کوئی آدمی اللہ کے دیے ہوئے مال پہ خوش ہے کہ اللہ نے جتنا مجھے دیا ہے میرے لیے کافی ہے، ناشکری نہیں کرتا، میرے بھائی اس کو ٹینشن نہیں ہے، وہ رات کو آرام سے سوئے گا، اس کو کوئی پریشانی نہیں ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ میرے رب نے جو کچھ مجھے دیا ہے بس ٹھیک ہے، مجھے اتنا ہی چاہیے تھا، میں اسی کے لائق تھا۔ اب ہر بندہ تو امیر نہیں ہو سکتا، ہر بندہ تو جناب بڑے بڑے کارخانوں، فیکٹریوں اور شہروں کا مالک تو نہیں ہو سکتا، تو یہ اللہ کا طریقہ کار ہے۔ ذالکم خیر لکم ان کنتم مؤمنین، فرمایا یہ تمہارے لیے بہتر ہے کہ تم حلال پر اکتفا کرو، لوگوں کے مال حرام طریقے سے نہ کھاؤ۔ اگر واقعی تم ایمان والے ہو، مومن ہو، اللہ پر ایمان ہے، تو یہ کام نہ کرو۔ وَلَا تَقُودُوا بِكُلِّ صِرَاطٍ تُوْعِدُونَ وَتَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ مَنْ آمَنَ بِهِ وَتَبْغُونَهَا عِوَجًا وَاذْكُرُوا أَنْتُمْ قَلِيلًا فَكَثَّرَكُمْ وَانظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُفْسِدِينَ، فرمایا تم لوگوں کے راستوں پر بیٹھتے ہو، ڈاکو ڈاکو بن گئے، تو یہ نا ترازو کے ذریعے سے بھی مال کما رہے ہیں، وہاں بھی لوگوں کو ان کا مال پورا نہیں تول کر دے رہے۔ دوسرا یہ تھا کہ وہ ڈاکو بھی بن گئے تھے، سر عام وہ بیٹھ کر راستوں پر لوگوں سے ان کا مال لوٹتے تھے۔ فرمایا یہ کام نہ کرو، لوگوں کو تم ڈراتے ہو، تو عیدونا ڈراتے ہو، ظاہر ہے ڈاکو جہاں ہوں وہاں لوگ ڈرتے ہیں، راستے بند ہو جاتے ہیں کہ جی یہاں سے تم نہیں گزر سکتے، شام 5 بجے کے بعد یہاں سے کوئی بندہ آ کے جا نہیں سکتا، ڈاکو ہیں، پکڑ لیتے ہیں، مال لوٹ لیتے ہیں، بندوں کو اغوا کر لیتے ہیں۔ وَتَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، لوگوں کو اللہ کی راہ سے بھی روکتے ہو۔ مَنْ آمَنَ بِهِ وَتَبْغُونَهَا عِوَجًا، اور شعیب علیہ السلام کی جو دعوت تھی اس سے بھی تم روکتے ہو کہ نہیں یہ بندہ ٹھیک نہیں ہے، یہ صحیح بات نہیں کرتا، ہم اپنے باپ دادے کا دین نہیں چھوڑیں گے، یہ بھی وہ کام کر رہے تھے۔ وَاذْكُرُوا إِذْ كُنْتُمْ قَلِيلًا فَكَثَّرَكُمْ، یاد کرو جب تم بہت تھوڑے تھے اللہ نے تمہاری تعداد میں اضافہ کر دیا، گویا کہ زیادہ تعداد یہ اللہ کی نعمت ہے، اللہ تعالیٰ بطور نعمت یہاں ذکر کر رہے ہیں کہ تم یاد کرو جب تم تھوڑے تھے تو اللہ نے زیادہ کر دیا۔ تو کثرت تعداد جو ہے یہ کوئی بری چیز نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے صحیح حدیث ابو داؤد میں کہ میں تمہاری کثرت تعداد کی وجہ سے قیامت والے دن باقی امتوں پر فخر کروں گا کہ میری امت زیادہ ہے۔ وَانظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُفْسِدِينَ، اور یہ دیکھو کہ تم سے پہلے جو لوگ فسادی تھے ان کا انجام اللہ نے کیا کیا ہے، اس سے عبرت حاصل کرو۔ وَإِنْ كَانَ طَائِفَةٌ مِّنْكُمْ آمَنُوا بِالَّذِي أُرْسِلْتُ بِهِ وَطَائِفَةٌ لَّمْ يُؤْمِنُوا فَاصْبِرُوا حَتَّى يَحْكُمَ اللَّهُ بَيْنَنَا وَهُوَ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں
کہ شعیب علیہ السلام کی قوم کے دو گروہ بن گئے، ایک گروہ جو ایمان لے آیا اور دوسرا گروہ جو ایمان نہ لایا۔ فاصبروا، تو اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کو یہ حکم دیا کہ تم صبر سے کام لو، حتی یحکم اللہ بیننا، اللہ ہمارا فیصلہ کر دے گا۔ کیونکہ میرے بھائی، دنیا کے اندر جب انسان سیدھے راستے پر چلتا ہے، حق کے راستے پر چلتا ہے، تو اس کو مشکلات پیش آتی ہیں، لوگ اس کے دشمن بن جاتے ہیں، ڈراتے ہیں، دھمکاتے ہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے آپ کے پاس۔ جو دشمنان اسلام ہیں وہ آپ کے ساتھ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ تو ایسے ماحول میں ہمیں اللہ نے صبر کرنے کا حکم دیا ہے۔ آپ کی مکی جو زندگی ہے وہ ساری کی ساری انہیں باتوں سے بھری پڑی ہے کہ کافر لوگ مکہ میں آپ پر ظلم کرتے تھے، آپ کے اصحاب پر ظلم کرتے تھے، تو اللہ نے ان کو صبر کرنے کا حکم دیا۔ وہو خیر الحاکمین، اللہ سب سے بہترین فیصلہ کرنے والا ہے۔ ایک وقت آئے گا کہ اللہ فیصلہ کر دے گا۔ یہ کفر ہمیشہ نہیں چلتا، باطل ہمیشہ نہیں غالب رہتا۔ اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو امتحان کے بعد ان کو دنیا میں غلبہ دے دیتا ہے۔ فرمائزہ جا نصر اللہ والفتح ورائیت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا، کہ جب اللہ کی مدد آ گئی، اللہ کی طرف سے فتح آ گئی، تو آپ دیکھیں گے کہ گروہ در گروہ لوگ اسلام کے اندر داخل۔ تو میرے بھائیو، اسلام جو اللہ کا دین ہے اور یہ اللہ کا آخری پیغام ہے، اس کے ماننے والے دنیا کے اندر 1.5 ارب سے زیادہ ہیں۔ تو کیا وجہ ہے کہ ہم لوگ سیاسی طور پر مغلوب ہیں، ملک ہمارے پاس ہیں، فوج ہمارے پاس ہے، اسلحے ہمارے پاس ہیں، ایٹم بم ہمارے پاس ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ ہمارے اپنے اعمال ہیں۔ سب سے پہلی وجہ شرک ہے۔ امت مسلمہ کے مغلوب ہونے کی سب سے پہلی وجہ کیا ہے؟ شرک۔ ہم اللہ کے ساتھ شرک کر رہے ہیں، اور یہ سب سے بڑا گناہ ہے، اکبر القبائر ہے، اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ ناپسندیدہ گناہ کون سا ہے؟ شرک۔ آپ ذرا نظر دوڑائیں کہ یہ جو امت مسلمہ کہلاتی ہے، اس امت کے اندر کتنے لوگ جو ہیں وہ اللہ کے ساتھ شرک کر رہے ہیں۔ اب مشرک قوم جو ہے وہ فلاح نہیں پا سکتے، چاہے ان کی کتنی تعداد کیوں نہ ہو جائے، اللہ ان کی مدد نہیں کرتا۔ تو ضروری ہے کہ ہم اللہ کی توحید کو اختیار کریں۔ جب تک ہمارے اندر توحید نہیں آتی، جب تک ہم شرک نہیں چھوڑتے، اللہ کی عبادت میں کسی کو ہم شریک نہیں کرتے، تب تک اللہ کی مدد ہمارے ساتھ نہیں آ سکتی۔ آپ کے پاس 1 نمبر فوج ہو، آپ کے پاس ایٹم بم ہو، آپ کے پاس بہت زیادہ وسائل ہوں، جدید ٹیکنالوجی ہو، پڑھے لکھے لوگ ہوں، ڈاکٹر ہوں، سائنسدان ہوں، تاجر ہوں، مالدار لوگ ہوں، جب تک ہم شرک نہیں چھوڑتے، اللہ ہم سے محبت نہیں کرتا۔ یہ بات آپ نوٹ کر لیں، اور یہ پکی بات ہے، اس میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں ہے۔ نظر دوڑائیں کہ اسلامی ملکوں کے اندر اللہ کے ساتھ کتنا شرک ہو رہا ہے، کتنی سجدہ گاہیں بنی ہوئی ہیں، کتنی خانقاہیں بنی ہوئی ہیں، کتنی ایسی بزرگوں کی پختہ قبریں بنا کر، مزارات بنا کر، ان مزارات پر وہی کام ہو رہے ہیں جو صرف اللہ کے لائق، اللہ کا حق، اور ہم وہ حق ان کو دے رہے ہیں جو قبروں کے اندر مدفون ہیں، جو اللہ کی مخلوق تھے، خالق نہیں تھے، رب نہیں تھے، وہ اللہ کے بندے تھے، اور ہم نے ان کو اللہ کا درجہ دے دیا۔ وہاں جا کر ہم ماتھے ٹیکتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں ان سے، التجائیں کرتے ہیں ان کے سامنے، اولاد مانگتے ہیں ان سے، ہم شفا مانگتے ہیں ہم ان سے۔ میرے بھائی، وہ اللہ پھر کیسے راضی ہو سکتا ہے؟ کسی چیز کا نام پاک آپ رکھ لیں،
لیکن وہ پاک نہ ہو تو صرف نام سے وہ پاک نہیں بنتی. پاکستان, پاکستان ایک نام ہے, اگر اس کے اندر شرک ہے تو یہ پاکستان نہیں ہے, یہ شرکستان ہے. اور اللہ نے فرمایا انما المشرکون نجس, کہ مشرک لوگ پلید ہوتے ہیں. جس بندے کو, جس قوم کو, جس ملک کو اللہ تعالیٰ کہے کہ وہ نجس ہے, ہم اس کو جو مرضی کہتے رہے وہ نجس ہی ہوتا ہے. اور دوسری چیز کیا ہے؟ دوسری چیز ہے اللہ اس کے رسول سے جنگ. جو قوم اللہ اس کے رسول سے جنگ کرتی ہے, سود کا لین دین کرتی ہے, وہ قوم کبھی اللہ کی محبوب نہیں بن سکتی. اور یہ بیماری بھی ہمارے اندر بڑی موجود ہے, بڑی موجود ہے. اب دیکھ سکتے ہیں کھلے عام اللہ اس کے رسول سے جنگ ہو رہی ہے, اور ہم کیسے اللہ کے محبوب بن سکتے ہیں؟ ہمارے اندر وہ جذبہ ایمان آ ہی نہیں سکتا. جب بندے حرام کھاتے ہوں اور اللہ اس کے رسول سے جنگ کرتے ہوں, ایک عام بندے نے, حالانکہ وہ مولوی نہیں تھا کراچی کا, اس نے اسمبلی میں تقریر کی, اس نے بڑے بڑے مولویوں کو پیچھے چھوڑ دیا. اس نے کہا کہ تم انڈیا کے ساتھ جنگ کرنے کی بات کرتے ہو, جو قوم اللہ اس کے رسول سے جنگ کر رہی ہے وہ قوم انڈیا سے کیسے جنگ کر سکتی ہے؟ ہم جو سودی کام کر رہے ہیں, کافروں سے ہم قسطیں مانگ رہے ہیں سود کی, ان کی منت سماجت کرتے ہیں کہ ہمیں سود پر پیسے دے دو, تو یہ ہم کیسے ترقی کر سکتے ہیں؟ اور ہمارے حکمران کہتے ہیں کہ جی ہماری آئی ایم ایف سے ڈیل ہو گئی ہے, بڑی خوشخبری قوم کو سناتے ہیں. استغفراللہ. جس قوم کا ایمانی مورال اتنا گر گیا ہو کہ وہ سود کو خوشخبری کہتے ہوں کہ ہماری ڈیل ہو گئی ہے اور ہمیں اتنے پیسے مل رہے ہیں سود پر, اور قوم کو خوشخبری سنائی جا رہی ہو, اس سے بڑی بے غیرتی اور کیا ہو سکتی ہے؟ اور یہ لوگ کیسے کامیاب ہو سکتے ہیں؟ اس ملک کے اندر کیسے امن آ سکتا ہے؟ اس ملک کے اندر کیسے میرے بھائیوں ہر بندے کو اس کا حق مل سکتا ہے؟ عدالتوں کے اندر, تھانوں کے اندر, تحصیل کے اندر, اسمبلیوں کے اندر, اداروں میں, کہیں بھی بالکل آپ بھول جائیں کہ آپ کو انصاف ملے گا. نہیں, آپ کو انصاف تب ملے گا جب آپ کے پاس پیسے ہیں. یہ ہے نظام اس ملک کا, آپ کے پاس پیسے ٹھیک ٹھاک ہیں تو آپ کو انصاف ملتا جائے گا, یا آپ کے پاس کوئی سیاسی اثر رسوخ ہے, آپ کے پیچھے بڑے بڑے لوگ ہیں تو آپ کو انصاف ملتا جائے گا, آپ کی فیل چلتی جائے گی, دفتر اگلے دفتر اگلے دفتر پاس ہو جائے گی. اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں, اگر آپ کے پیچھے کوئی بڑا آدمی نہیں ہے, آپ انصاف نہیں لے سکتے. مر جاتے ہیں لوگ, لوگ مر گئے, بعد میں عدالتوں نے فیصلہ کیا کہ بندہ بری ہو گیا, یہ انصاف ہے. یہ غریب آدمی کو انصاف مل رہا ہے. تو میرے بھائیو, جب ہم اللہ کی نظروں سے ہی گر گئے تو پھر ہمارا یہی حال ہوگا. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا او لتعودن في ملتنا قال اولو كنا قارين. جب شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو باز کیا, نصیحت کی, تو قوم نے یہ جواب دیا کہ اے شعیب, ہم تجھے اور جو لوگ تیرے ساتھ ایمان لائے ہیں سب کو اس بستی سے نکالیں گے, یا تم ہمارا دین قبول کر لو. دو ہیں تمہارے پاس راستے, تمہارے پاس صرف دو راستے ہیں, یا تمہیں اس بستی سے نکلنا پڑے گا یا تم ہمارے دین کو قبول کر لو. یہی جو لوگ طاقت کے نشے میں ہوتے ہیں نا, ان کے پاس یہی ہوتا ہے, وہ یہی کرتے ہیں. جن کے پاس طاقت ہوتی ہے, جو متکبر ہوتے ہیں, جو سوچتے نہیں, سمجھتے نہیں, غور نہیں کرتے کہ وہ کہہ کیا رہا ہے, شعیب علیہ السلام کی دعوت کیا ہے. مگر تکبر کے مارے ہوئے لوگ کب غور کرتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں جو تمہارے مقابلے میں آئے ہو بس اس کو ملیا میٹ کر دو, ختم کر دو اس کو. یہی کہا شعیب علیہ السلام کی قوم نے کہ یا اس بستی سے تمہیں نکلنا پڑے گا, یا پھر
تمہیں ہمارا دین قبول کرنا پڑے گا. لیکن شعیب علیہ السلام نے کیا کہا؟ قال اولو کنا کارہین, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم اس شرک کو, اس کفر کو قبول کریں اور تمہارے دین کو قبول کریں, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ قد افترینا علی اللہ کذبا ان عدنا فی ملتکم, پھر تو ہم اللہ پر جھوٹ باندھیں گے اگر تمہارے دین کو قبول کر لیں. دیکھو نا, اب ہماری یہ دعوت ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, تو کل ہم کہیں کہ ہے, یہ کیا ہو گیا ہے؟ اب ہم کہہ رہے ہیں کہ اللہ کا حکم ہے, اللہ کے سوا کوئی دوسرا معبود نہیں ہے, یہ اللہ نے وحی کی ہے, یہ اللہ کا حق ہے, یہ اللہ کی دعوت ہے, سارے نبیوں کی دعوت ہے, اور کل ہم پلٹا کھائیں اور کہیں نہیں یہ بھی کرتا ہے, وہ بھی کرتا ہے, وہ بھی داتا ہے, وہ بھی فلاں یہ کرتا ہے, فلاں یہ کرتا ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ بعد از نجان اللہ منہا, اس کے بعد کہ اللہ نے ہمیں اس سے نجات بخشی ہے, اللہ کا شکر ہے کہ ہم مشرک نہیں ہیں, اللہ کا شکر ہے کہ ہم کافر نہیں ہیں. اب اللہ کی اس عظیم نعمت پر ہم اللہ کا شکر ادا کریں گے, نہ کہ ہم مرتد ہوں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث ہے, سلاسن من کن فیہ وجد حلاوت الایمان, جس بندے کے اندر تین چیزیں پائی جاتی ہیں اس نے ایمان کا ذائقہ چکھ لیا. اَن یکون اللہ ورسولہ احب الیہ مما سواہما, پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول سے بڑھ کر اس کو کوئی چیز محبوب نہ ہو, یہ پہلی چیز ہے. وَأَن يُحِبَّ الْمَرْأَ لَا يُحِبُّهُ إِلَّا لِلَّهِ, اور دوسری چیز فرمایا, اگر وہ کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو اس کی محبت کی وجہ اللہ کی ذات ہو. وَأَن يَعُودَ إِلَى الْكُفْرِ وَأَن يَكْرَهَ أَن يَعُودَ إِلَى الْكُفْرِ كَمَا يَكْرَهُ أَن يُقْذَفَ فِي النَّارِ, اور تیسری چیز یہ ہے کہ اس کو اسلام پر اس قدر یقین ہو کہ وہ اسلام کو چھوڑنا ایسے سمجھے جیسے آگ میں جانا ہے. جس طرح ہم میں سے کوئی آدمی یہ پسند نہیں کرتا کہ وہ آگ میں چھلانگ لگائے, کیونکہ اس کو پتا ہے کہ آگ جلاتی ہے, آگ میرے لیے نقصان دہ ہے, میرے لیے موت ہے. فرمایا, جب تک کسی بندے کا یہ ایمان نہیں بنتا کہ اسلام کے علاوہ ہر مذہب جو ہے وہ غلط ہے, باطل ہے, کفر ہے, جہنم کا راستہ ہے, جب تک اس کا ایمان یہ نہیں ہے, فرمایا اس نے تو ایمان کا ذائقہ نہیں لگا. ہرقل کے پاس جب ابو سفیان گیا, ابھی کافر تھے, مسلمان نہیں ہوئے تھے, اس نے سوال جواب کیے, اس نے ایک سوال یہ کیا, کیا جو بندے اس نبی پر ایمان لائے ہیں ان میں سے کوئی بندہ واپس بھی چلا جاتا ہے, مرتد ہو جاتا ہے, اسلام چھوڑ کر پھر واپس اپنے باپ دادے کے دین میں چلا جاتا ہے؟ تو ابو سفیان نے کہا, ایسا نہیں ہوتا, جو بندہ اپنے نبی پر ایمان لاتا ہے, اس نبی کو نبی مان لیتا ہے اور اس کے عقیدہ توحید کو تسلیم کر لیتا ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ دیتا ہے, ابو سفیان جو ابھی کافر تھے, آپ کے دشمن تھے, اس نے ہرقل کے پاس شام کے اندر یہ گواہی دی کہ کوئی بندہ اسلام لانے کے بعد واپس جاتا ہی نہیں. اور ہرقل نے کیا کہا بھائی؟ ہرقل نے کہا کہ ہاں ایسا ہی ہوتا ہے, جب ایمان دلوں کے اندر پیوست ہو جاتا ہے تو پھر کوئی بندہ ایمان چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. اصحاب اخدود کا واقعہ آپ جانتے ہیں, سورۃ البروج کے اندر اللہ نے بیان کیا اور صحیح مسلم میں بھی تفصیل کے ساتھ ہے کہ ایک بادشاہ نے اپنے زمانے کے اندر جو لوگ مسلمان ہوتے تھے ان کو اکٹھا کیا اور کھندکیں کھدوائیں اور ان میں آگ جلائی اور لوگوں کو پکڑ پکڑ کر, ایمان والوں کو پکڑ پکڑ کر آگ کے اندر پھینک دیا, جل گئے ایمان والے, اصحاب الاخدود. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک عورت کو لایا گیا جو ایمان والی عورت تھی, اس کے ساتھ چھوٹا سا بچہ تھا, معاف نہیں کیا, کافروں نے دودھ پیتے ہوئے بچے کو بھی معاف نہیں کیا اور اس کو اس کی ماں سمیت آگ میں پھینک دیا. جب وہ آگ کے پاس لائی گئی تو تھوڑی سی وہ ہچکچائی, آگ کو دیکھ کر تھوڑی سی ہچکچائی, تو اس کا بیٹا بولا, حالانکہ اس کے بولنے کی عمر نہیں تھی,
بول پڑا اور اس نے اپنی ماں کو تسلی دی کہ یہ آگ نہیں ہے, حقیقت میں یہ جنت ہے. لوگوں نے میرے بھائیوں اس قدر اسلام کی خاطر تکالیف برداشت کی ہیں, اپنی جانیں قربان کی ہیں, اور ہم لوگ اسلام کے لیے کسی سے بات سننے کے لیے تیار نہیں ہیں. ہم تھوڑی سی تکلیف دیکھ کر اسلام کو چھوڑ دیتے ہیں, اسلام سے بدزن ہو جاتے ہیں, قرآن سے بدزن ہو جاتے ہیں, مسجد سے بدزن ہو جاتے ہیں, باجماعت نماز نہیں پڑھتے, ہم اہل توحید کی غیبتیں کرتے ہیں. اور ہم نے کیا کیا ہے, قربانیاں کیا دی ہیں ہم نے؟ یہ بہت خطرناک بات ہے, یہ ایمان کی بڑی کمزوری ہے میرے بھائیوں, کہ ایمان کا جو رشتہ ہے ہمارا بہت کمزور ہو چکا ہے. ایمان کا رشتہ ہمارا بہت کمزور ہو چکا ہے. ہم دنیا کے لالچ میں گالی بھی سنتے ہیں, بےزتی بھی برداشت کرتے ہیں, تھکے بھی کھاتے ہیں, لیکن ادھر ہی جاتے ہیں کہ وہاں ہمیں فائدہ ہوتا ہے, دنیا کا فائدہ ہوتا ہے. اور مسجد میں اگر کوئی تھوڑی سی بات ہو جائے نا مولوی صاحب سے یا کسی نمازی سے, کوئی ہمیں تکلیف پہنچ جاتی گلی, بھائی بندے ہیں, انسان ہیں, کسی انسان سے غلطی ہو سکتی ہے, اس کو اونچی بول سکتا ہے, آپ کو کوئی وہ بات کر سکتا ہے, ہم انسان ہیں. بہت جی گیا, یہ توحید ہے, یہ ہے اس کا مسئلہ کے حق, یہ ہے اس کی توحید اور اس کی استقامت اور سنت پر عمل اتنا ہے کہ کسی نے اس کو تھوڑی سی بات کہہ دی گیا, کچھ بھی نہیں, یہ استقامت نہیں ہے, استقامت نہیں ہے. استقامت کیا ہے؟ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, جب بندہ لا الہ الا اللہ کہہ لیتا ہے, اسلام کو دل سے قبول کرتا ہے, پھر آفتیں, مصیبتیں, تکلیفیں, بیماریاں, پریشانیاں, دھکے, گالیاں, تانے بندہ برداشت کرتا ہے, اسلام سے بدزن نہیں ہوتا. یہ سچے مومن بندے کی نشانی ہے. تو شعیب علیہ السلام کہنے لگے یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم تمہارا کفر قبول کریں اور تمہارا عقیدہ قبول کریں. الا یشاء اللہ ربنا وسع ربنا کل شیء علما, ہمارا رب ہر چیز کو جانتا ہے, اس کا علم بڑا وسیع ہے. اللہ ہی توکلنا, ہم نے اللہ پر توکل کیا ہے. ربنا افتح بیننا وقومنا وبین قومنا بالحق وانت خیر الفاتحین, اے اللہ تو ہمارے درمیان اور ہماری قوم کے درمیان انصاف کر دے اور فیصلہ کر دے کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ اہل باطل کون ہیں اور اہل حق کون ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن و سنت کو سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق